الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والعاقبة للمتقين. أما بعد، نمبر ایک، اسلامی تاریخ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی آزمائشوں سے بھری ہوئی ہے. انہیں بڑے بڑے امتحانوں سے گزرنا پڑا، مگر ہر موقع پر اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات دی. غور کیجئے کہ جب ان کے والد سمیت پوری قوم اور بادشاہ وقت نے پیغام حق سنانے کی وجہ سے دہکتی ہوئی آگ میں ڈالنے کا فیصلہ کیا، تو باطل پرستوں کا یہ خطرناک فیصلہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کو ڈگمگا نہ سکا. پھر جب بڑھاپے کی عمر میں دعاؤں اور ہزار تمناؤں کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، تو انہیں بالکل بچپن ہی میں اپنے سے جدا کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اور جب وہ کچھ بڑے ہوئے تو پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے نام پر قربان کرنے کا حکم دیا. یہ سب ایسے سخت مراحل تھے کہ جہاں بڑے سے بڑے جوان مرد کے قدم بھی ڈگمگانے لگتے ہیں، مگر قربان جائیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی اور جذبہ اطاعت پر کہ حکم ملتے ہی اس کو پورا کرنے کے لیے تیار ہو گئے، اور ایک وفادار انسان کی طرح جو کچھ کر سکتے تھے کر گزرے. یقیناً ان کی یہ بے مثال اطاعت و فرمانبرداری پوری امت کے لیے ایک بہترین نمونہ اور عبرت ہے. نمبر دو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ. ایک پیالہ دودھ سب کے لیے کافی ہو گیا. حضرت علی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ عبد المطلب کے خاندان میں 40 آدمی تھے. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دعوت کی. ان میں بعض تو اتنے مضبوط تھے کہ اکیلے ہی پوری بکری کھا جاتا اور 8 سیر دودھ پی جاتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سا آٹا اور بکری کا ایک پیر پکوایا، اسی میں ان سب نے پیٹ بھر کر کھایا اور روٹی بچی رہی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3-4 آدمیوں کے پینے کے لائق ایک بڑے پیالے میں دودھ منگایا اور سب کو بلایا. ان تمام لوگوں نے دودھ سیر ہو کر پیا، پھر بھی پورا دودھ بچ گیا. ایسا معلوم ہوتا تھا کہ کسی نے پیا ہی نہیں. بیہقی فی دلائل النبوہ 485. نمبر تین، ایک فرض کے بارے میں، داڑھی رکھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مونچھوں کو کترواؤ اور داڑھی کو بڑھاؤ. بخاری 5893. عن ابن عمر رضی اللہ عنہ. فائدہ: داڑھی اسلامی شعار میں سے ہے، اور داڑھی رکھنا شریعت میں واجب ہے، اس لیے مسلمانوں پر داڑھی رکھنا ضروری ہے. نمبر چار، ایک سنت کے بارے میں، کپڑے اتارنے کی دعا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنات کی آنکھوں اور انسان کے ستر کے درمیان پردہ یہ ہے کہ جب مسلمان کپڑا اتارنے کا ارادہ کرے تو یہ دعا پڑھے، بسم اللہ الذی لا الہ الا ہو. ترجمہ: اللہ کے نام سے لباس اتارتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں. ایک دوسری حدیث میں ہے کہ جب کپڑے اتارے تو بسم اللہ پڑھے. عمل اليوم واللیل لابن سنی 273-274. عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ. نمبر پانچ، ایک اہم عمل کی فضیلت، اللہ کے واسطے محبت کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو لوگ میری عظمت و جلال کی وجہ سے آپس میں محبت رکھتے ہیں، قیامت کے دن ان کے لیے ایسے نور کے منبر ہوں گے جن پر انبیاء اور شہداء بھی رشک کریں گے. ترمذی 2390. عن معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ. نمبر چھ، ایک گناہ کے بارے میں، اللہ اور رسول کا حکم نہ ماننا. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بلا شبہ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو ان کا حکم نہ مان کر تکلیف دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر دنیا و آخرت میں لعنت کرتا ہے، اور ان کے لیے ذلیل کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. سورہ احزاب آیت 57. نمبر سات، دنیا کے بارے میں، اللہ ہی روزی تقسیم کرتے ہیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، دنیاوی زندگی میں ان کی روزی ہم نے ہی تقسیم کر رکھی ہے، اور ایک کو دوسرے کو پر مرتبہ کے اعتبار سے فضیلت دے رکھی ہے تاکہ ایک دوسرے سے کام لیتا رہے. سورہ زخرف آیت 32.
نمبر 8 آخرت کے بارے میں ادنا درجے کا جنتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادنا درجے کا جنتی وہ شخص ہوگا جس کے لیے 80,000 خدمت گزار ہوں گے اور 72 بیویاں ہوں گی اور ایک موتی زبرجد اور یاقوت سے بنا ہوا خیمہ ہوگا جس کی لمبائی مقام جابیہ سے مقام صنعاء کے مانند ہوگی. ترمذی 2562 عن ابی سعید خدری رضی اللہ عنہ. نمبر 9 طب نبوی سے علاج. بہی سفرجل کے فوائد. حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی ایک جماعت کے ساتھ تشریف فرما تھے. آپ کے ہاتھ میں ایک بہی سفرجل تھا جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم الٹ پلٹ کر دیکھ رہے تھے. جب میں آپ کے پاس بیٹھ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہی سفرجل میری طرف بڑھائی, پھر فرمایا کہ اے ابو محمد اس کو لے لو, اس لیے کہ یہ دل مضبوط کرتا ہے, سانس کو خوشگوار کرتا ہے اور سینے کا بھاری پن دور کرتا ہے. معجم کبیر طبرانی 219. نمبر 10 نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم کسی ایسے مؤمن کو دیکھو جسے دنیا سے بے رغبتی اور کم بولنے کی دولت دی گئی ہے تو تم اس کے پاس رہا کرو, اس لیے کہ وہ حکمت کی باتیں کرتا ہے. طبرانی اوسط 1956 عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.